السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈرامہ سیریل دیوانگی کے ایپیسوڈ 36 کی پرومو نشر کر دی گئی ہیں, جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ نگین سب کے سامنے ہار جائے گی. ایک طرف رمشا کی چالاکیاں تو دوسری جانب سلطان کی دیوانگی نے نگین کی زندگی کا سکون چھین لیا ہے. ہارون نے جب سے نگین پر بے اعتباری کا الزام لگایا ہے تب سے نگین ٹوٹ سی گئی ہیں, لیکن رمشا کی چالاکیوں کی وجہ سے, اس ویڈیو کی وجہ سے نگین پر جو ہارون کا توڑا بہت اعتبار رہا تھا وہ بھی کرچی کرچی ہو جاتا ہے. اور یوں نگین کو ان سارے معاملات میں صرف اور صرف سلطان دکھائی دے رہا ہے کہ سب کے پیچھے سلطان ہے, یہ سب سلطان نے کیا ہے اور وہ سلطان کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گی. لیکن در حقیقت سلطان کا اس میں کوئی قصور نہیں تھا. ہاں, اس نے نگین سے بے انتہا دیوانگی کی حد تک محبت کی تھی, لیکن سلطان نے اسے بدنام نہیں کرنا چاہتا, لیکن یہ تو وقت تھا جو نگین کو اس کڑے وقت میں لے کر آیا ہے. لیکن دوستو آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا نگین سلطان کو معاف کر کے اس کا ساتھ نبھائے گی, یا پھر سلطان سے اپنی نفرت کا اظہار کر کے ہارون سے علیحدگی اختیار کرے گی؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا, لائک کر کے ضرور بتائیے گا.